نوان محمد ہے کائنات کی خلقت کا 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 اللہ کی مشیت کا اللہ کی مشیت کا نوان محمد ہے کائنات کی خلقت کا لیتے ہیں نبی سارے خیرات محمد سے مشرک بھی یہ کہتے تھے صادق ہے امین بھی ہے مشرک بھی یہ کہتے تھے صادق ہے امین بھی ہے ذیشان محمد ہے کائنات کی خلقت کا عنوان محمد ہے کائنات کی خلقت کا